دیں گی اور آپ کو ہماری ویڈیو کو ڈھونڈنے میں کسی قسم کی مشکل نہیں ہوگی. اور اگر آپ کو ہماری کسی بھی ویڈیو میں کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ ہمیں کمنٹس کریں، انشاءاللہ آپ کے کمنٹس کا جواب ضرور دیا جائے گا. اور اگر آپ اپنے مسائل کو وظائف کے ذریعے حاصل کرنا چاہتے ہیں، حل کرنا چاہتے ہیں، تو آپ ہمیں کمنٹس کریں، انشاءاللہ آپ کو ویڈیو لنک کی صورت میں بتا دی جائے گی، آپ کو عمل بتا دیا جائے گا جس سے آپ اپنا مسئلہ حل کر سکتے ہیں. تو دوستو، آج کا وظیفہ آپ نے جمعہ کے دن کرنا ہے، اور یہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا وظیفہ ہے. بہت ہی آسان وظیفہ ہے. آپ نے اس عمل کو 7 جمعہ تک کرنا ہے. اگر آپ کا مسئلہ پہلے ہی جمعہ کو حل ہو جائے تو آپ کو پھر دوبارہ اس عمل کو کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو دوستو، چاہے رزق کا مسئلہ ہو یا آپ کی کوئی ایسی حاجت ہو جو پوری نہ ہو رہی ہو، آپ کی شادی کا مسئلہ ہو یا آپ نے کہیں پر انٹرویو دینے جانا ہے یا آپ کی نوکری کا مسئلہ ہے، تو تب بھی آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں. آپ نے اگر بیرون ملک جانا ہے تو اس کے لیے بھی یہ آپ عمل کر سکتے ہیں. اگر آپ پر کوئی جادوئی بندش یا کسی اور قسم کے مسائل ہیں، بیماریاں ہیں، تکلیفیں ہیں، پریشانیاں ہیں، تو ہر مقصد کے لیے اس عمل کو کیا جا سکتا ہے. تو دوستو، آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے جمعہ کی نماز ادا کرنے کے بعد آپ نے اسی جگہ پر یعنی مسجد میں بیٹھے رہنا ہے، اور اسی جگہ بیٹھ کر آپ نے 101 مرتبہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس کو آپ نے 101 مرتبہ پڑھنا ہے. اور اس دوران آپ نے اپنا جو بھی آپ کا مقصد ہے اس کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے اور اس عمل کو کرنا ہے. اگر کسی کے بہت سے مقاصد ہیں، یعنی کہ اس کی 2, 3 یا 4 ایسی کوئی حاجتیں ہیں جو زیادہ ہیں، تو وہ ان تمام حاجتوں کو کر سکتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کے جو بھی مسائل ہوں، جتنے بھی مسائل ہوں، تو آپ نے جمعہ کے بعد کرنا ہے، اور بات کسی سے نہیں کرنی. عمل کے دوران آپ نے بات کسی سے نہیں کرنی. اور دوسری بات، اگر عورتیں یہ عمل کرنا چاہیں تو وہ جمعہ کے دن گھر میں نماز پڑھیں تو اسی جگہ پر بیٹھ کر اس عمل کو کر سکتے ہیں. ان کے بھی اگر کوئی کام رکے ہوئے ہیں تو ان کے لیے وہ بھی کر سکتی ہیں، لیکن ایام کے دنوں میں عورتیں اس عمل کو نہ کریں. تو دوستو، اس عمل کی اجازت آپ کو عام ہے. امید ہے آپ کو یہ عمل بہت پسند آیا ہوگا. تو اسے لائک کریں اور صدقہ جاریہ سمجھ کر اسے واٹس ایپ، فیس بک اور ٹویٹر پر لازمی